السلام علیکم. میں نے حضور پچھلے سال ایک سوال کیا تھا, اس کے نتیجے میں ایک اور سوال پیدا ہوا. بہت برا امتحان لگا آپ کو اس کا نتیجہ پیدا کرنے میں, بچہ پیدا کرنے میں 9 مہینے لگتے ہیں. ہو گیا لیکن میں نے وہ یہ کہ آپ نے بتایا تھا کہ مومن کا کیونکہ اخلاق اچھا ہے اس لیے وہ اللہ تعالیٰ کو تباہ نہیں کر رہا, باوجود اس کے وہ جھوٹے نبی کو مانتے ہیں. کون مومن والے؟ نہیں میں نے یہ نہیں کہا تھا, ایک سال میں اب بات بھی بھول ہو گئے ہیں. میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ان کو تباہ نہیں کرتا اس لیے کہ اخلاق اچھا ہے. میں نے تو بڑی جلدی آپ کو داستان سنائی تھی. میں نے کہا تھا معاملہ ان کا کنفیوز تھا, ابھی تک پوری طرح میں تحقیق کر کے پتہ نہیں کر سکا کہ ان کے بانی کا دعویٰ کیا تھا. اگر اس کا دعویٰ یہ خالی نہیں جو اب منسوخ کیا جاتا تو پھر اس کی 2000 کی پکڑ نہیں ہوگی. اور اس کے علاوہ میں نے ذکر کیا تھا کہ مارمن باقی مسائلوں کے مقابلے پر بہتر اخلاق والے ہیں. یہ ٹھیک بات ہے, اتنا ہی کہا تھا. ٹھیک ہے.